اب ہم دیکھیں گے حرف واو کا استعمال. واو. تو آئیے دیکھتے ہیں کچھ الفاظ جن میں واو کا استعمال ہوا ہے. وہ، واو ہے وہ، یعنی واو پیش ہے وہ. جیسے کہ آپ جانتے ہیں کہ واو کے بعد کوئی بھی حرف اس سے ملایا نہیں جاتا، اس لیے اگر کسی لفظ، کسی شبد کے بیچ میں واو آ جاتا ہے تو پھر اس کے بعد کے حروف الگ لکھے جاتے ہیں. جیسے کوئی. کوئی، اب دیکھیے یہاں پر واو آ گیا ہے بیچ میں، اس میں یہ ہے کاف واو حمزہ چھوٹی اے کوئی. واو چونکہ بیچ میں آ گیا ہے اس لیے بعد کے حروف پھر الگ لکھے گئے ہیں. کاف پیش واو کو حمزہ چھوٹی اے ای، حمزہ چھوٹی اے ای. کوئی. کوئی. اب انہیں جب ہم ملائیں گے تو کاف اور واو ایک ساتھ ملایا جائے گا. کاف واو کو. اب واو کے بعد کوئی حرف اس سے ملایا نہیں جاتا اس لیے حمزہ اور چھوٹی اے الگ لکھا جائے گا. حمزہ چھوٹی اے، حمزہ چھوٹی اے کوئی. اور. الف زبر واو او رے اور. الف کے بعد کوئی حرف اس سے ملایا نہیں جاتا اس لیے واو الگ لکھا گیا ہے. واو کے بعد کوئی حرف اس سے ملایا نہیں جاتا اس لیے رے الگ لکھا گیا ہے. اور. باتونی. بے الف با تے واو تو نون چھوٹی اے نی. باتونی. بے الف با تے واو الٹا پیش تو باتو نون چھوٹی اے نی. باتونی. اب ان سب کو ہم ملائیں گے تو یہ ہو گیا بے الف با. الف کے بعد کوئی حرف اس سے ملایا نہیں جاتا اس لیے تے اور واو ملائیں گے. تے واو تو. واو کے بعد کوئی حرف اس سے ملایا نہیں جاتا اس لیے نون اور چھوٹی اے پھر الگ لکھا جائے گا. نون چھوٹی اے نی. باتونی. پوجا. پوجا. پے واو پو جیم الف جا. پوجا. پے واو الٹا پیش پو جیم الف جا. پوجا. پوجا. اب انہیں ہم ملائیں گے ان حروف کو. پے واو پو جیم الف جا. پوجا. تو. تے واو تو. تے پیش تے واو الٹا پیش تو. تے واو الٹا پیش تو. اب انہیں ملا دیں گے ہم. تے واو تو. حوض. حوض. ہے واو زاد حوض. ہے زبر واو ہو زاد حوض. حوض. اب ان سب حروف کو ہم ملائیں گے تو ہے واو ایک ساتھ ملایا جائے گا ہو، اور واو کے بعد کوئی حرف اس سے ملایا نہیں جاتا اس لیے زاد الگ لکھا جائے گا. حوض. حوض. خوب. خے واو بے خوب. خے واو الٹا پیش خو بے خوب. اب انہیں جب ہم ملائیں گے تو خے واو ایک ساتھ لکھا جائے گا. واو کے بعد کوئی حرف اس سے ملتا نہیں اس لیے بے الگ لکھا جائے گا. تو کیا خوب. دوا. دال واو الف دوا.
दाल ज़बर द, वाव अलिफ वा दवा। दाल के बाद कोई हर्फ उससे मिलाया नहीं जाता, इसलिए वाव अलग लिखा गया है। वाव के बाद भी कोई हर्फ उससे नहीं मिलाया जाता, इसलिए अलिफ अलग लिखा गया है। यानी दाल वाव अलिफ दवा। सवार, सीन वाव अलिफ रे सवार। सीन वाव अलिफ सवा और रे सवार। सीन ज़बर स, वाव अलिफ वा और रे सवार। यानी जब हम मिलाएंगे तो सीन वाव एक साथ मिलाया जाएगा। वाव के बाद कोई हर्फ उससे मिलाया नहीं जाता, इसलिए अलिफ लिखा गया है। अलिफ के बाद कोई हर्फ उससे मिलाया नहीं जाता, इसलिए रे अलग लिखा गया है। सवार, सीन वाव अलिफ रे सवार। शोर, शीन वाव रे शोर। शीन पेश वाव शो और रे शोर। अब इन्हें जब हम मिलाएंगे तो शीन वाव एक साथ मिलाया जाएगा, शीन वाव शो और रे शोर। क्योंकि वाव के बाद कोई हर्फ उससे मिलाया नहीं जाता, इसलिए रे अलग लिखा जाएगा, शोर। सूरत, सीन वाव सू रे ते रत। सूरत, सॉरी, स्वाद वाव सू रे ते रत। सूरत। स्वाद वाव उल्टा पेश सू, रे ज़बर र और ते रत। सूरत। सूरत। अब इन्हें मिलाएंगे इन हरूफ को तो स्वाद वाव सू रे ते रत। सूरत। ज़रूरत, ज़ाद रे वाव रे ते। ज़ाद रे वाव ज़रू, रे ज़रूर और ते रत। ज़रूरत। ज़ाद पेश ज़ू, रे वाव उल्टा पेश रू, ज़रू, रे ज़बर र और ते रत। ज़रूरत। ज़रूरत। इन्हें जब हम मिलाएंगे तो ज़ाद और रे एक साथ मिलाया जाएगा। ज़ाद रे, रे के बाद कोई हर्फ उससे मिलाया नहीं जाता, इसलिए वाव लिखा जाएगा। वाव के बाद भी कोई हर्फ उससे मिलाया नहीं जाता, इसलिए रे लिखा गया। रे के बाद भी कोई हर्फ उससे मिलाया नहीं जाता, इसलिए ते। ज़ाद रे वाव रे ते ज़रूरत। तवील, तो वाव ये लाम। तवील। तो ज़बर वाव छोटी ये वी, लाम वील। तवील। इन्हें जब हम मिलाएंगे तो वाव एक साथ मिलाया जाएगा। वाव के बाद कोई हर्फ उससे मिलाया नहीं जाता, इसलिए ये और लाम एक साथ मिलाया जाएगा। ये और लाम। तवील। औरत, ऐन वाव रे ते औरत। ऐन ज़बर वाव औ, रे ज़बर र ते रत। औरत। अब इन्हें जब हम मिलाएंगे तो ऐन और वाव एक साथ मिलाया जाएगा। ऐन वाव औ। वाव के बाद कोई हर्फ उससे मिलाया नहीं जाता, इसलिए रे अलग लिखा जाएगा। रे के बाद कोई हर्फ उससे मिलाया नहीं जाता, इसलिए फिर ते अलग लिखा जाएगा। ऐन वाव रे ते औरत। औरत। गौर, गैन वाव रे गौर। गैन ज़बर वाव गौ और रे गौर। अब इन्हें हम मिलाते हैं तो गैन वाव एक साथ मिलाया जाएगा। वाव के बाद कोई हर्फ उससे मिलाया नहीं जाता, इसलिए रे अलग लिखा जाएगा। गौर। फ़ौरन, फ़े वाव फ़ौ रे अलिफ
الف پر تنوین ہے تو ہوا فوراً. اگر تنوین نہیں ہوتی تو یہ پڑھا جاتا فورا، لیکن تنوین ہے تو یہ ہوا فوراً. فوراً. قوم، قاف واو قو میم قوم، قاف زبر واو قو میم قوم. انہیں جب ہم ملائیں گے تو قاف اور واو ایک ساتھ ملایا جائے گا، قاف واو، اور واو کے بعد کوئی حرف اس سے ملایا نہیں جاتا، اس لیے میم الگ لکھا جائے گا. قوم. قوم. کوئی، کاف واو کو حمزہ چھٹیے ای کوئی، کاف پیش واو کو حمزہ چھٹیے ای کوئی. کوئی. انہیں جب ہم ملائیں گے تو کاف واو ایک ساتھ ملایا جائے گا، واو کے بعد کوئی حرف اس سے ملایا نہیں جاتا، اس لیے حمزہ اور یہ الگ لکھا جائے گا. حمزہ یہ، حمزہ چھٹیے کوئی. گول، گاف واو گو اور لام گول، گاف پیش واو گو اور لام گول. اب جب ہم انہیں ملائیں گے تو گاف اور واو ایک ساتھ ملایا جائے گا، گاف اور واو گو، واو کے بعد کوئی حرف اس سے ملایا نہیں جاتا، اس لیے لام الگ سے لکھا جائے گا. گول، گاف واو لام گول.